أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، 98B Official TV کے معزز ساتھیوں، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ رب العزت کی مرضی ہر حال میں چلتی ہے، وہ بے نیاز ذات ہے. اگر ساری زندگی کعبے کے مانند بن جائے اور سارے انسان سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرتبے پر فائز ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے، تب بھی اللہ کی شان میں کوئی اضافہ نہیں ہو سکتا. اسی طرح اگر ساری زمین کفرستان بن جائے اور سارے انسان فرعون، قارون، حامان سے بھی برے بن جائے، پھر بھی اللہ کی شان میں کوئی کمی نہیں آتی. وہ مالک بے نیاز ہے. ہماری عبادتیں سب کی سب اللہ رب العزت کی عظمتوں کے پردے سے نیچے رہ جاتی ہے. وَهُوَ سُبْحَانَهُ تَعَالَى وَرَاءُ الْوَرَى ثُمَّ وَرَاءُ الْوَرَى ثُمَّ وَرَاءُ الْوَرَى. وہ ذات اس سے بھی بلند ہے، اس سے بھی بلند ہے، اس سے بھی بلند ہے. وہ اتنی عظمتوں والی ذات ہے. اچھی باتیں دوسروں تک پہنچانا ثواب کا کام ہے.